अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। सुबह सुबह का टाइम है और काम पर जाने से पहले एक बड़ा भाई अपने छोटे भाई के पास जाता है उसके कमरे में और जाकर उसे कहता है, ओए 4 दिन हो गए तुम्हें घर बैठे हुए, ऐसे कैसे? छोटे छोटे बच्चे हैं, तुम पूरा कैसे करोगे? गुजारा नहीं होगा ऐसे, उठो और काम पर चलो। छोटा भाई इसका जवाब नहीं देता बल्कि घूरी डालने लगता है गुस्से से। ये उसका अंदाज है, रिस्पॉन्स है। बड़ा भाई ये कहकर चला गया काम पर। जैसे बड़ा भाई काम पर निकला, छोटे ने पकड़ी पिस्टल और सीधा किचन में चला गया जहां बड़े की बीवी काम कर रही थी, यानी भाभी, और जाकर उसको 4 गोलियां मारी और उसके बाद फरार हो गया। अब यहाँ पर बहुत से सवाल जन्म लेते हैं। नंबर 1, लड़ा है भाई, मारा है बीवी को, क्यों? और भाभी से क्या इसकी कोई रंजिश थी? भाभी से क्या कोई प्रॉब्लम था, इशू था? तो क्या था? तो मैं आपको डिटेल के साथ इन तमाम सवालों के और इन तमाम बातों के बारे में बताऊंगी आपको। लाहौर का इलाका शालीमार, जहां पर अफसोसनाक वाकया पेश आया। एक घर और उस घर में है 5 भाई और एक माँ। ये पांचों भाई एक ही घर में रहते हैं, यानी ज्वाइंट फैमिली सिस्टम इसे कहा जाता है। इन पांचों में सबसे बड़े भाई का नाम है रिजवान। रिजवान की बीवी का नाम है निशा। इनके 2 बच्चे हैं। दूसरे नंबर पर जो भाई है उसका नाम अब्दुल रहमान, और अब्दुल रहमान के भी 2 बच्चे हैं और उसकी भी बेगम है। इन दोनों के बाद पीछे रह गए 3 भाई और वो तीनों भी मैरिड साहिबे औलाद हैं। वालिदा इनके साथ रहती हैं और वालिद साहब दुनिया से चले गए, फौत हो चुके हैं। पांचों भाई मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं और पांचों के पांचों सेटल्ड नहीं है, परेशान है। महंगाई का दौर है, मजदूरी जो मिलती है, दिहाड़ी जो मिलती है, उसमें पूरा नहीं होता इनका। रिजवान जो है वो अपनी बेगम से, यानी जो सबसे बड़ा है, अपनी बेगम को ये कहता है, इतनी मजदूरी मेहनत की है, कोई दिन नहीं बदले, कोई हमारे हालात ही नहीं बदले, तो बेहतर तो ये है कि मैं अपना एक तंदूर बना लूं। मेरा एक दोस्त है, उसका तंदूर है, उसके घर के हालात अच्छे हैं, बेहतर हैं। अब आगे से बेगम कहती है, आप देख लें जैसे आपको बेहतर लगता है। कहता है, हाँ मैंने सारी बात को देखा है, समझा है, कितने पैसे ये वो। पैसे कोई नहीं, पैसे ज्यादा लगेंगे, मेरे पास जो हैं वो कम है। कहती, कुछ पैसे मैंने जमा पूंजी कर रखे हैं, कुछ मैं अपने अब्बा से लेती हूँ, कुछ आप कर लें, मिल मिला के खोल लें, फिर जब हमारे हालात ठीक हो जाएंगे तो अब्बा को अब्बा के पैसे लौटा देंगे। कहता है कि साथी हो तो तुम्हारे जैसा। अब तंदूर चलाने के लिए एक आदमी काफी नहीं होता, एक बंदा तंदूर नहीं चला सकता। ये बात कर रहा है अपनी बेगम से। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि जो मैं बाहर से वर्कर रखूं, आदमी लड़के रखूं, वो मैं क्यों ना बाकी भाइयों को अपने साथ एडजस्ट कर लूं। और फिर ये अपने भाइयों से बात करता है, कहता है, यार तुम लोग बाहर काम करते हो ना, मैं भी करता रहा हूँ, कुछ नहीं बना ना तुम लोगों का ना मेरा। मैंने सोचा एक तंदूर बनाता हूँ, उस पे मुझे वर्कर चाहिए, तो मैं तुम लोगों को रख लेता हूँ। जो तुम लोगों को डेली उजरत मिलती है ना बाहर से मजदूरी, उससे ज्यादा दूंगा। अब जनाब अपने बाप से निशा बात करती है, कुछ पैसे उधार लेती है, जमा पूंजी कर करा के एक तंदूर बना लेते हैं। चारों भाइयों को रिजवान अपने तंदूर पर अपने साथ रख लेता है। डेली बेसिस पर रात को जब हिसाब किताब होता है तो जो डेली की इनकम है उसमें से जो उजरत बनती है मुनासिब, उससे थोड़ी बढ़ा कर ये अपने भाइयों को देता है। खुद गल्ले पर बैठता है, एक भाई आटा गूंथता है, दूसरा भाई पेड़ा बनाता है, तीसरा रोटियां लगाता है, कोई सफाई करता है, कोई कस्टमर्स को जाके रोटियां पकड़ा के आता है। इस तरह से ये तंदूर बेहतरीन अंदाज में चलने लगा। जैसे ही तंदूर चलने लगा, पैसे आने लगे, फिर इन्होंने उसी तंदूर पर चने भी रख लिए। अब चने भी साथ में बिकते थे। अब जनाब पैसे आते थे जो, उससे बच्चे भी खुश, घर वाले भी खुश, और चेहरों पर मुस्कुराहट सी आने लगी। दिन बदल गए। एंड इस टाइम जब दिन बदले, तब जो दूसरे नंबर पर अब्दुल रहमान है, अब्दुल रहमान के दिल में नफरत, हसद। अब ये जो नफरत है ये इतनी बढ़ने लगी कि ये अपने बड़े भाई के साथ डायरेक्टली हो गया। उसको कहता है, रिजवान सारे मेहनत करते हैं, पैसे तू इकट्ठे करता है, ये क्या बात हुई? तू भी बना ना पेड़े शड़े, तू भी रोटियां लगा, तुझे पता लगे कि रोटी लगाने में सेक कितना लगता है। अब मेहनत सभी करेंगे, खाएगा सिर्फ तू, तो ये तो बुरी बात है। रिजवान क्या कहता है? रिजवान कहता है, मेरी बात सुनो, मैं इस तंदूर का मालिक हूँ, मैंने पैसे लगाए, खर्चे पूरे मैंने करने हैं, बिल देना है, गैस लानी है, जो भी मेंटेनेंस है तुम लोगों ने नहीं करना, तो पैसे तो ज्यादा मेरे ही बनते हैं।
میرا کاروبار ہے، میں نے تم لوگوں کو بلکہ سوکھا کیا ہے رکھ کر، اور تم مجھے ہی آ کے باتیں کرنے لگے ہو، مجھ سے ہی جلنے لگے ہو، حسد کر رہے ہو تم. جس پر عبد الرحمن کہتا ہے اچھا اوکے ٹھیک ہے یار میں نے نہیں کام کرنا تیرے پاس. کہتا ہے ٹھیک ہے مت کرو جاؤ، اور بات ختم ہو گئی. عبد الرحمن کی سوچ میں بھی یہی آنے لگا کہ میں بھی تندور لگا لیتا ہوں، میرے بھی دن بدل جائیں گے. لکیر کا فقیر ہے پورا. کہتا ہے تندور لگانے کے لیے پیسے چاہیے، اس نے پیسے تو اس کے سسرال سے بھی اس نے لیے ہیں، بیوی نے بھی جمع کیے تھے، تو میرا تو ایسا کوئی چکر نہیں، سسرال کی اپنی روٹی نہیں پوری ہوتی، مجھے انہوں نے کہاں سے ادھار دینا ہے. اپنی ماں کے پاس گیا اور جا کر کہا اماں یہ مکان باپ کا ہے اور اس کے سب حصے دار ہیں، مجھے میرا حصہ دے دو، بیچو اس کو. پاس بیٹھی ہوئی ہے رضوان کی بیگم بڑی بھابھی. بھابھی کہتی ہے کیا باتیں کر رہے ہو تم عبد الرحمن، مکان بیچو. مکان نہیں بیچنا، اگر مکان بیچ دیا تو چاروں کے چاروں کدھر رہیں گے، کرایہ دیں گے کہ روٹی کھائیں گے؟ یہ غلط فیصلہ ہے، یہ نہیں کرنا. بیچ میں مت آؤ، تمہارا کام نہیں ہے، میں اور میری ماں ہم بات کر رہے ہیں، تمہارا کام نہیں ہے، منہ اپنا بند رکھو. کہتی ہے یہ کیا بدتمیزی ہے تمہاری کہ منہ اپنا بند رکھو، میں تمہارے بڑے بھائی کی بیوی ہوں، بھابھی ہے تمہاری، میرا پورا حق ہے، حصہ ہے میرا، تم آگے سے بدتمیزی کر رہے ہو میرے ساتھ. رات کو سبھی بھائی جب آ گئے تندور سے تو اس نے سب کو بتایا. اب 4 دن ہو چکے تھے کہ عبد الرحمن گھر پر بیٹھا ویلا نکما. ڈیلی بیسس پر دہاڑی ملتی تھی، ڈیلی گھر کا خرچہ ہوتا تھا. اب 4 دن سے جب دہاڑی نہ ملی تو سروائیول کیسے ہو، خرچے کیسے پورے ہوں بچوں کے. اس نے بیوی اور بچے سسرال بھجوا دیے اور خود لیٹا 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 کمرے سے باہر نہیں نکلتا. 14 مارچ کی صبح کے ٹائم رضوان جو بڑا بھائی ہے جو تندور چلاتا ہے وہ جاتا ہے اس کے کمرے میں اور جا کے کہتا ہے بس کر جا یار، کتنی دیر اور فارغ بیٹھنا ہے تو نے، بس ٹھیک ہے بات ہو گئی، ختم ہو گئی، اٹھو اور کام پر چلو. اس طرح چھوٹے چھوٹے بچے کیسے گزارا کرو گے، حالات تمہارے خراب ہو جائیں گے، تمہیں نہیں پتا، تم بڑا غلط کر رہے ہو. یہ جواب تو کوئی نہیں دیتا، البتہ غصے سے اس کو دیکھتا ہے. تو گھوری ڈالنے کے بعد وہ چلا جاتا ہے. جیسے ہی وہ جاتا ہے گھر سے باقی بھائی چلے جاتے ہیں، اب ماں رہ گئی پیچھے، اور یہ فوراً سے اپنی پسٹل اٹھاتا ہے، لوڈ کرتا ہے اور سیدھا بھابھی کے پاس چلا جاتا ہے کچن میں جا کر دیکھتا ہے بھابھی کو. بھابھی کام میں مگن ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے، خواب و خیالوں میں نہیں ہے کہ یہ کس نیت سے آیا ہے. پسٹل جو لے کر آیا تھا وہ نکالتے نکالتے بھابھی کو کہتا ہے بولی تھی نا تو بیچ میں، تو نے میری ماں کو منع کیا مکان بیچنے سے، تو نے میرے بھائی کو میرے خلاف کیا، اصل فساد کی جڑ بھی تو ہی ہے. ڈز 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 4 مارتی، وہ گر گئی، یہ فرار ہو گیا. اب میں آپ کو یہاں پر بتاؤں کہ ماں تو گھر پر موجود تھی اور کوئی نہیں تھا. والدہ کیا کرتی ہے، فوراً فون کرتی ہے بیٹے کو، کہتی ہے یہ بن گیا، جلدی آؤ گھر. بیٹے گھر پہنچتے ہیں، 15 پر کال کی جاتی ہے. تھانہ شالیمار سے نفری آ جاتی ہے، چونکہ ان کا وقوع شالیمار کا بنتا ہے. جیسے ہی نفری پہنچی انہوں نے سارا کچھ دیکھا، رپورٹ تیار کی، کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال شفٹ کیا اور نشا کے مائکے کو ٹریس کیا، بھائی کا نمبر لیا، بھائی کو کال کی جس کا نام زبیر ہے، وہ آیا. پھر اس کی مدعیت میں ایک نامزد پرچہ درج کیا گیا جس میں ملزم عبد الرحمن رشتہ دیور ہے یہ لکھا گیا. اب شوہر کو کیوں نہیں بنایا؟ شوہر کو اس لیے مدعی نہیں بنایا گیا ایسا نہ ہو کہ کچھ عرصے کے بعد، کچھ مہینوں کے بعد شوہر اپنے بھائی کو یعنی ملزم قاتل کو صلح نامہ کر کے معاف کر دے، اس لیے بھائی کو بنایا گیا. اور پھر کچھ دنوں کے بعد ایک اچھی خبر یہ آتی ہے کہ ملزم قاتل عبد الرحمن رشتے میں دیور، اس کو کشمیر سے شالیمار پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. یعنی ایک اچھی خبر آئی. یہاں تک اس کیس کی ڈیٹیلز ہیں اور ایک سالٹ کیس ہے. ملزم کا ریمانڈ لیا، تفتیش مکمل کی، اقبال جرم ہوا اور اس ملزم کو جوڈیشل کر دیا گیا. میرے پاس اس خبر کے متعلق جو ڈیٹا، جو چیزیں میں آپ کو بتا چکی. حسد بری بلا ہے، لالچ بری بلا ہے، یہ سنا ہم نے. 3-4 کلاسز سے بچوں کو پڑھانے لگ جاتے ہیں لیکن سمجھ نہیں آیا. 3 کلاس سے پڑھتے رہے سمجھ کوئی نہ آیا. اگر آتا تو میں یہ کیسز اور یہ سب کچھ رپورٹ نہ کر رہی ہوتی. ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ اگر سامنے والے کے پاس چمکتی لمبی چوڑی گاڑی، بنگلہ، گھر، پیسہ سب ہے تو میرے پاس کیوں نہیں ہے؟ یہی ہوتا ہے حسد. اب میرے پاس کیوں نہیں ہے، اس کا سلوشن یہ ہے کہ میں محنت کروں، کام کروں، اس کا نصیب اس کے ساتھ، میرا نصیب میرے ساتھ. اگر میں یہ کہوں کہ اس کے پاس ہے، تیری ایسی کی تیسی، اور پھر یہ ہوئے غارت مسئلے مسائل، تو یقین کریں میں منہ کے بل گروں گی، تماشا دیکھے گی دنیا. البتہ میں محنت کروں گی تو رنگ مجھے بھی لگیں گے. نصیب کی بات ہے، دینا اللہ نے ہے،
جو لینڈ لارڈز ہیں اندھیا دھند پیسہ ہے وہ بھی اللہ سے لیتے ہیں، میں بھی اللہ سے لیتی ہوں، مزدور بھی اللہ سے لیتا ہے. اللہ سے مانگیں، نیت صاف رکھیں اور محنت کریں، پھر چھوڑ دیں ضمیر مطمئن. آپ جب حسد کرتے ہیں کسی کے پاس، دیکھتے ہیں اتنا پیسہ ہے، اس نے یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا، آپ اپنی بربادی شروع کرتے ہیں. میرا میسج ہے. تھینک یو.